بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سعودی عرب نے پاکستان سمیت 20 ملکوں پر عارضی پابندی لگا دی سعودی وزارت داخلہ نے بیان جاری کر کے کہا ہے کہ سعودیوں سفارتکاروں صحت کارکنان اور ان کے اہل خانہ کے سوا تمام افراد کے سعودی عرب آنے پر عارضی پابندی لگا دی گئی ہے عمل درآمد بدھ 3 فروری 2021 بدھ سے ہوگا یہ پابندی 20 ممالک سے آنے والوں پر عائد کی گئی ہے ان میں پاکستان انڈیا اور امارات بھی شامل ہیں سعودی وزارت داخلہ نے منگل کو بیان میں کہا کہ سعودی شہریوں اور سفارتکاروں اور صحت کارکنان اور ان کے اہل و عیال کے سوا کسی کے بھی مملکت میں داخلے پر پابندی لگا دی گئی ہے نفاذ بدھ 3 فروری 2021 بدھ کو رات 9 بجے سے ہوگا کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے 20 ملکوں سے آنے والے لوگوں کے داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے وزارت داخلہ کے عہدیدار کا کہنا تھا کہ 13 جنوری 2021 کو فیصلہ کیا گیا تھا کہ کووڈ-19 کے وبا کے جاری رہنے کی وجہ سے مقامی شہریوں کو بیرون ملک سفر کی اجازت نہیں ہوگی وزارت داخلہ نے نئی تبدیلیوں کے پیش نظر فیصلہ کیا ہے کہ سعودی شہریوں سفارتکاروں اور صحت کارکنان اور ان کے اہل و عیال کے سوا کسی کو بھی 3 فروری 2021 بدھ کو رات 9 بجے سے سعودی عرب آنے کی اجازت نہیں ہوگی یہ پابندی 20 ممالک سے آنے والوں پر لگائی گئی ہے اور مزید نیوز اپ ڈیٹ کے لیے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اللہ حافظ